Radio, FM 107. Assalamu alaikum wa rahmatullah. آج کا پہلا نشریہ سیف الرحمن کی زبانی اور ابتدا میں اہم خبروں کا خلاصہ. صاحب سمو امیر نے یونائٹڈ کنگڈم کا ورکنگ وزٹ مکمل کر لیا. صاحب سمو امیر نے ملکہ الزبتھ دوم، ولی عہد و پرنس آف ویلز اور برطانوی وزیر اعظم کے ساتھ دونوں ملکوں کے تاریخی، دوستانہ اور اسٹریٹجک تعلقات پر بات چیت کی ہے. صاحب سمو امیر نے کہا ہے کہ یوکے کے ساتھ تعلقات متعدد شعبوں میں بڑھتے ہوئے مواقع دیکھ رہے ہیں. اور نائب امیر آج قطر یونیورسٹی سے فارغ التحصیل ہونے والے 45ویں بیچ کی تقریب تقسیم اسناد میں شرکت کر رہے ہیں. یہ تھا اہم خبروں کا خلاصہ اور اب پیش خدمت ہے ریڈیو قطر سے آج کا پہلا مفصل نشریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے دوست ملک یوکے کا ورکنگ وزٹ مکمل کر لیا ہے. صاحب سمو امیر نے لندن کے ونسر قلعے میں یوکے کی ملکہ الزبتھ دوم کے ساتھ ملاقات کی، جس میں دونوں دوست ملکوں اور اقوام کے درمیان تاریخی، دوستانہ تعلقات اور ان کے مزید فروغ کا جائزہ لیا گیا. اس کے علاوہ اس ملاقات میں دو طرفہ دلچسپی کے متعدد دوسرے موضوعات پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. اسی طرح صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی اور یوکے کے ولی عہد شہزادہ چارلز کے درمیان لندن کے کلارنس پیلس میں ملاقات ہوئی. ملاقات میں دونوں دوست ملکوں اور ان کی اقوام کے دوستانہ تعلقات و تعاون اور انہیں فروغ دینے کے وسائل پر بات چیت کی گئی، جبکہ مشترکہ دلچسپی کے متعدد دوسرے موضوعات پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. صاحب سمو امیر کے ہمراہ جانے والے سرکاری وفد کے ممبران اور برطانیہ کے متعدد اعلی افسران بھی اس ملاقات میں شریک تھے. صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے یوکے کے وزیر اعظم جناب بورس جانسن کے ساتھ بھی دونوں ملکوں کے اسٹریٹجک تعلقات اور انہیں مختلف شعبوں میں فروغ دینے کے وسائل پر بات چیت کی ہے. 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ پر واقع وزارت عظمیٰ کے ہیڈ کوارٹر میں ہونے والی اس ملاقات میں تازہ ترین علاقائی اور بین الاقوامی حالات و واقعات اور مشترکہ دلچسپی کے متعدد موضوعات پر تبادلہ خیال کیا گیا. ملاقات کی ابتدا میں برطانیہ کے وزیر اعظم نے صاحب سمو امیر کا خیر مقدم کیا اور قطر اور یوکے کے درمیان تاریخی گہرے دوستانہ تعلقات پر زور دیا اور کہا کہ وہ مختلف شعبوں، خاص طور پر اقتصادی توانائی یعنی انرجی، سیاسی، سیکیورٹی اور موسمیات کے شعبوں میں ان تعلقات کو مزید فروغ دینا چاہتے ہیں. یوکے کے وزیر اعظم نے افغانستان سے برطانوی شہریوں کے انخلاء میں قطر کے لیڈنگ رول پر صاحب سمو امیر کا شکریہ ادا کیا. صاحب سمو امیر نے اس دورے اور وزیر اعظم کے ساتھ اپنی ملاقات پر اپنی خوشی و مسرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم دونوں دوست ملکوں اور ان کی اقوام کے درمیان موجودہ اسٹریٹجک تعلقات کو زیادہ کھلی فضاؤں میں لے جانے کے خواہش مند ہیں، جس سے دونوں ملکوں کے مفادات پورے ہوں گے. اس موقع پر صاحب سمو امیر نے دو طرفہ گہرے تعاون سے ملنے والے مشترکہ مواقع کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ صاحب سمو امیر کا یہ دورہ سپورٹس کے اس عالمی استحقاق کے زیر سایہ عمل میں آ رہا ہے جس میں قطر اس سال کے اواخر میں فٹ بال ورلڈ کپ 2022 کی میزبانی کرے گا. صاحب سمو امیر نے اس ملاقات میں دونوں ملکوں کی دلچسپی کے متعدد موضوعات پر بات چیت کی، جن میں سیکیورٹی، انرجی اور کئی علاقائی اور بین الاقوامی موضوعات شامل ہیں، اور ان میں سر فہرست
افغانستان کے موجودہ حالات و واقعات ہیں۔ صاحب سمو امیر اور برطانوی وزیر اعظم کے درمیان ملاقات کے بعد دونوں رہنماؤں نے دونوں ملکوں کی حکومتوں کے درمیان سرمایہ کاری کی اسٹریٹجک پارٹنرشپ کی ایک مفاہمتی یادداشت، جس سے دونوں ملکوں کے درمیان مشترکہ مفادات کو فروغ دینے کے لیے سرمایہ کاری میں تعاون کو توسیع ملے گی اور قطر انرجی اور برطانیہ کی بزنس اینڈ اسٹریٹجک انڈسٹریل منسٹری کے درمیان انرجی کے شعبے میں تعاون کی ایک یادداشت پر دستخطوں کی تقریب میں شرکت کی۔ ملاقات میں قطر کی جانب سے نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن آل ثانی، دیوان امیری کے سربراہ شیخ سعود بن عبد الرحمن آل ثانی اور وزیر مملکت برائے امور توانائی جناب سعد بن شریدہ الکاوی اور برطانیہ کی جانب سے وہاں کے متعدد وزراء اور اعلی اہلکاران شریک ہوئے۔ صاحب سمو امیر کے دورے لندن کی ساحل لائن میں صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی سے ان کی اقامت گاہ پر یو کے کی وزیر داخلہ محترمہ پریتی پیٹل نے ملاقات کی ہے، جس میں دونوں دوست ملکوں کے درمیان تعلقات اور بطور خاص سیکیورٹی کے شعبوں میں ان تعلقات کو مزید فروغ دینے کے وسائل پر بات چیت کی گئی۔ اس کے علاوہ اس ملاقات میں دو طرفہ دلچسپی کے دوسرے موضوعات پر بھی گفتگو کی گئی ہے۔ لندن میں قطر کے سفیر جناب فہد بن محمد العطیہ نے کہا ہے کہ صاحب سمو امیر کا حالیہ دورہ برطانیہ تمام تر شعبوں میں دوحا اور لندن کے درمیان تعاون کو مزید بڑھانے کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے۔ برطانوی پارلیمنٹ کے رکن اور قطر برطانیہ دوستانہ سوسائٹی کے صدر جناب الون کیرنز نے صاحب سمو امیر کے دورہ یو کے کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس سے دونوں ملکوں کے درمیان پارٹنرشپ کو مزید فروغ حاصل ہوگا۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے زور دے کر کہا ہے کہ ان کا دورہ یو کے ایسے وقت میں کیا گیا ہے جبکہ دونوں ملکوں کے تعلقات کئی شعبوں میں بڑھتے ہوئے مواقع دیکھ رہے ہیں اور ان سے یہ اسٹریٹجک تعلقات مزید مستحکم ہوں گے۔ صاحب سمو امیر نے اپنے ٹویٹ میں لکھا ہے کہ انہیں ملکہ الزبتھ، شہزادہ چارلز، وزیر اعظم بورس جانسن اور متعدد برطانوی دوسرے اہلکاروں کے ساتھ ملاقات پر بہت خوشی ہوئی۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کی سرپرستی میں نائب امیر شیخ عبداللہ بن حمد آل ثانی آج قطر یونیورسٹی سے فارغ التحصیل ہونے والے طلبہ کے 45ویں بیچ میں تقسیم اسناد کی تقریب میں شرکت کریں گے۔ یہ تقریب آج صبح یونیورسٹی کے سپورٹس اینڈ ایونٹس کمپلیکس میں منعقد کی جا رہی ہے۔ صاحب سمو امیر کی اہلیہ الشیخہ جواہر بنت حمد بن سہیم آل ثانی کل جمعرات کی صبح نمایاں پوزیشنیں حاصل کرنے والی طالبات کی تقریب تقسیم اسناد کی سرپرستی کریں گی۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کی سرپرستی میں وزیر اعظم اور وزیر داخلہ شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز آل ثانی نے انٹرنل سیکیورٹی اور سول ڈیفنس کی 14ویں بین الاقوامی نمائش ملی پول قطر 2022 کا افتتاح کیا ہے۔ یہ نمائشوں اور کانفرنسوں کے دوحا سینٹر میں منعقد کی گئی۔ وزیر اعظم و وزیر داخلہ شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز آل ثانی نے ملی پور قطر کا افتتاح کرنے کے بعد اپنی ٹویٹ میں اس اہم نمائش کا ذکر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ یہ نمائش سیکیورٹی کے تمام شعبوں، خاص طور پر سائبر سیکیورٹی اور ورلڈ کپ جیسی بڑے ایونٹس کے ایڈمنسٹریشن کے مسائل کے جدید ترین حل پیش کرتی ہے۔ اس نمائش میں شرکت کرنے والی عالمی کمپنیوں کی تعداد بہت بڑی ہے اور یہ نمائش سیکیورٹی کی بڑھتی ہوئی ضرورتوں کی تکمیل کے لیے صنعت کاروں کی تخلیقات دیکھنے کا بہترین موقع ہے۔
وزیر اعظم و وزیر داخلہ شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز آل ثانی کے ساتھ اس نمائش کی سائیڈ لائن میں برادر ملک کویت کے اول نائب وزیر اعظم و وزیر داخلہ عوامی ڈیموکریٹک جمہوریہ الجزائر کے وزیر داخلہ، فلسطینی اسٹیٹ کے وزیر داخلہ، لبنان کے وزیر داخلہ، جمہوریہ سوڈان کے وزیر داخلہ اور پولیس فورس کے ڈائریکٹر جنرل، اردن کے امن عامہ کے ڈائریکٹر، مراکش کی نیشنل سیکیورٹی کے ڈائریکٹر جنرل، سلطنت عمان کی پولیس اور کسٹم کے انسپکٹر جنرل، جمہوریہ فرانس کے وزیر داخلہ، جمہوریہ مولدوویا کے وزیر داخلہ، جمہوریہ کوسوو کے وزیر داخلہ، جمہوریہ بوسنیا اور ہرزیگوینا کے وزیر داخلہ، جمہوریہ مالی کے وزیر سلامتی اور شہری تحفظ، جمہوریہ آذربیجان کے وزیر داخلہ، جمہوریہ تاجکستان کے نائب وزیر خارجہ، وفاقی جمہوریہ جرمنی کی پارلیمانی اسٹیٹ سیکرٹری اور نائب وزیر داخلہ نے الگ الگ ملاقات کی، اور ان ملاقاتوں میں ان کے ملکوں کے ساتھ مختلف شعبوں میں خاص طور پر سیکیورٹی کے شعبے میں قطر کے تعلقات اور انہیں مزید فروغ دینے کے وسائل پر بات چیت کی گئی۔ وزیر اعظم کی موجودگی میں جمہوریہ فرانس کے وزیر داخلہ جناب جیرالڈ دارمانن نے قطر کے پبلک سیکیورٹی ڈائریکٹر میجر جنرل سعد بن جاسم الخلیفی کو جمہوریہ فرانس کے سب سے بڑے اعزاز فارس سے نوازا ہے۔ وزیر اعظم و وزیر داخلہ شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز آل ثانی کی سرپرستی میں مختلف مذاہب کے درمیان ڈائیلاگ کی 14th دوحہ کانفرنس کا آغاز ہو گیا۔ کانفرنس کا عنوان ہے مذاہب اور نفرت انگیز خطاب اپنی عملی شکل اور تحریری متن کے درمیان۔ دنیا کے 70 ملکوں سے تقریباً 300 علماء کرام، مذہبی قائدین، ریسرچرز، اکیڈمک شخصیتیں، میڈیا پرسنز اور اس موضوع سے بھرپور دلچسپی لینے والے اس کانفرنس میں شریک ہیں۔ وزیر مملکت برائے امور خارجہ جناب سلطان بن سعد المریخی نے کانفرنس کا افتتاح کرتے ہوئے کہا کہ قطر اس بات پر ایمان رکھتا ہے کہ قوموں کی تعمیر انسانوں کی تعمیر سے عمل میں آتی ہے، اور اس کی ابتدا اپنے ہی بھائی انسان کے ساتھ تعاون سے ہوتی ہے اور یوں سوسائٹی تشکیل پاتی ہے، اور اس سوسائٹی کی بنیاد دو طرفہ احترام، پرامن بقائے باہمی ہے، جس میں سب لوگ وخا کسی بھی مذہب اور کسی بھی کلچر کے ماننے والے کیوں نہ ہوں اور پھر کسی بھی نسل سے تعلق رکھتے ہوں، سب مل جل کر ایک دوسرے کے لیے اچھے جذبات کے ساتھ مل جل رکھیں تو معاشرہ کامیاب ہوگا۔ وزیر مملکت نے کہا کہ یہ کانفرنس سابقہ کانفرنسوں کا ایک تتمہ ہے، اور اس کا مقصد اسی اصول پر زور دینا ہے کہ اس پالیسی کا مقصد بات چیت، تبادلہ خیال اور ڈائیلاگ کے کلچر کو فروغ دیا جائے۔ وزیر اعظم و وزیر داخلہ شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز آل ثانی نے دوست ملک ریاست ہائے متحدہ امریکہ کے وزیر قومی سلامتی جناب الیخاندرو مایور کیس کی جانب سے ایک ٹیلی فون کال وصول کی، اور اس رابطے میں دو طرفہ تعلقات و تعاون اور مختلف شعبوں خاص طور پر سیکیورٹی کے شعبے میں ان تعلقات کے مزید فروغ دینے کے وسائل پر بات چیت کی گئی۔ امریکی وزیر قومی سلامتی نے افغانستان سے امریکی شہریوں کے انخلاء میں قطر کے لیڈنگ رول کا شکریہ ادا کیا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ صاحب سمو امیر نے یو کے کا ورکنگ وزٹ مکمل کر لیا۔ صاحب سمو امیر نے ملکہ الزبتھ دوم، ولی عہد و پرنس آف ویلز اور برطانوی وزیر اعظم کے ساتھ دونوں ملکوں کے تاریخی، دوستانہ اور اسٹریٹجک تعلقات پر بات چیت کی ہے۔ صاحب سمو امیر نے کہا ہے کہ یو کے ساتھ تعلقات متعدد شعبوں میں بڑھتے ہوئے مواقع دیکھ رہے ہیں۔ اور نائب امیر راج قطر یونیورسٹی سے فارغ التحصیل ہونے والے 45 بیچ کی تقریب تقسیم اسناد میں شرکت کر رہے ہیں۔ ریڈیو قطر سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ فی امان اللہ۔